इनफ इज़ इनफ। तुम किसी के लिए भी इज़्ज़त का बायस नहीं हो। तुम शमास बख्श की बीवी हो जिसे अब कोई नहीं दुत्कार सकता। तुम मोहब्बत हो मेरी जिसे मैं अब कभी खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। अब अगर तुम ये कोई फजूल बकवास की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अब दोबारा इन आंखों में आंसू ना देखो। शमास इसके आंसू बुरे बुरे पर चुनता इस सख्ती से वार्न कर गया था, जबकि शिफा कितनी लंबी खपकी भरी निगाहों से तकी गई थी। मामा आपसे बहुत मोहब्बत करती है, वो नहीं रह पाएगी आपके बगैर। शिवा इसे समझाना चाहती थी। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, नहीं रह सकता तुम्हारे बगैर। शमास इसके अंदाज में दू बुद्धू बोला था। अच्छा, ये मोहब्बत कब्र कैसे हुई आपको? आपके लिए तो मैं इंतकाम के तहत लाई एक आम सी लड़की थी ना, जिसे मामा को वापस लाने की खातिर यहाँ लाए थे आप। शिवा को भी अब शदीद गुस्सा आ चुका था इस खेल से। वो दोनों इस वक्त एक दूसरे के सामने खड़े एक दूसरे की आंखों में झांक रहे थे। शिफा की बात पर शमास के होंठ मुस्कुराए थे। ऐसा कभी भी नहीं था। तुम्हें मैंने पहले दिन से ही दिल से कबूल किया था। तुमसे मिलने के बाद मुझे पता चला मोहम्मद दाऊद बख्श से तो मुझे मोहब्बत सिर्फ उनसियत थी। मोहब्बत तो वह जो मैं शिफा शमास बख्श के लिए महसूस करता हूँ। और ख़ुद को ये सोचकर हल्कान करना छोड़ दो कि तुम मोहम्मद दाऊद बख्श की जगह ले रही हो। इसकी जगह पर बहुत पहले ही मेरे दिल और इस घर से ख़त्म हो चुकी थी। वो लड़की मुझसे मोहब्बत नहीं करती और कभी भी इस गलत फहमी मत रहना कि तुम्हें मामा की तरह अपनी ज़िंदगी से जाने दूंगा। वो मोहब्बत नहीं थी इसलिए जाने दिया। तो मोहब्बत भी और आदत भी हो जो कभी नहीं छूट सकती। शमास धीरे धीरे इसकी जाने बढ़ रहा था। शिफा उल्टे कदमों चलती दीवार से जा लगी थी। आज तक कभी किसी ने इतना मोतबर नहीं किया था जितना ये शख्स कर रहा था। मुझे से हर कोई अपनी ज़िंदगी से निकालने को तैयार रहता था, वो आज किसी के लिए इतनी अहम हो गई थी, वो भी शमास बख्श के लिए। शिफा से अपनी खुशी पर काबू पाना मुश्किल हुआ था। इसकी आंखें मुस्कुरा उठी थी और उदासी और अजियत का खात्मा हो चुका था। मगर अचानक से इसके दिमाग में आता मलक नामी आसेब इसे फिर से खौफजदा कर गया था, जो शमास को एक बार पाने कह चुका था। अगर मलक ने मुझे आपसे छीन लिया फिर? शिफा की आंखों में एक खौफ फलकोरे ले रहा था। इसके इस खौफ पर शमास ने महफूज मुस्कुराहट के साथ इसकी जानिब देखा था। इसकी इतनी जुर्रत नहीं है कि वो शमास बख्श की बीवी पर बुरी नज़र डाल सके। काट कर रख दूंगा मैं इसे। शिवा के इरादे इर्द अपने दोनों हथेलियाँ जमाते हुए इस पर हावी हुआ था। वो बहुत ख़तरनाक है। शिवा ने शमास को आगाह करना चाहा था। होगा, मगर मुझसे ज़्यादा नहीं। शिफा शमास की पेशानी पर अपने लब रखता मोहब्बत से चूर लहजे बोलते इसके चेहरे को अपनी गर्म सांसों से झुलसा गया था। शिफा बिल्कुल दीवार के साथ लगी खड़ी थी। इसकी धड़कनें इसकी कंट्रोल से बाहर हो चुकी थी। अगर वो सामने आ गया तो? शिफा शमास के खतरनाक इरादों से बचने के लिए अपने सबसे बड़े दुश्मन का जिक्र करते शमास के होंठों पर मुस्कुराहट बिखेर गई थी। मलक की तो जरूरत नहीं है तुम्हारा बाल भी बिगड़ कर सके। हाँ, मगर तुम चाहे आज मेरे साथ मसला कश्मीर भी डिस्कस कर लो, मगर मुझसे बचना नामुमकिन है तुम्हारे लिए। शमास धीरे से झुककर इसके सूजे होंठों पर अपने लबों का मरहम छोड़ते से वार्न कर गया था। इसकी ज़ुबानी लहजे में दी गई वार्निंग शिफा को सर से पैर तक लाल कर गई थी। दोबारा इन होंठों को तकलीफ देने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। शमास इसकी ठोड़ी की खम पर अपने होंठ रखता वहाँ से निकल गया था। इसे अभी बाहर जाकर अपने ख़ानदान को भी संभालना था जो इसकी वजह से परेशानी का शिकार थे। इसके जाने के बाद शिफा कितनी लंबी आंखें मूंदे गहरी गहरी सांसें लेती अपने असाब नॉर्मल करने की कोशिश कर रही थी। इसके चेहरे पर जैसे बाहर आन ठहरी थी। वो भी इस दुनिया में किसी के लिए बहुत ज़्यादा अहम थी। ये सोची इस आम से बेज़रा लड़की को दुनिया की खुशकिस्मत लड़कियों में शामिल कर गई थी। इस जैसे नडर और मगरूर इंसान पसंद था, बिल्कुल वैसे ही मिल चुका था। तुम सिर्फ मेरे हो शमास बख्श, हम दोनों एक दूसरे से कोई नहीं छीन सकता। शिवा के होंठों पर दिलफरेब सी मुस्कुराहट बिखरी थी। वो भी आज शाम शमास से अपनी मोहब्बत का इजहार करने का इरादा रखती थी। वो भी इसे बताना चाहती थी कि इसकी बेरौनक रूखी फीकी ज़िंदगी में रंग भरने वाला वही इंसान था। वो बेपनाह खुश थी, मगर वो ये नहीं जानती थी कि इस खुशी की मुद्दत बहुत कम होने वाली थी। आने वाला वक्त इसकी ज़िंदगी के साथ एक नया खेल खेलने वाला था। मैं पहले भी ये बहुत बार कर चुका हूँ और एक बार फिर ये करना चाहता हूँ। मोहम्मद दाऊद बख्श की अब मेरी लाइफ में कोई अहमियत नहीं। वो दिन मेरे दिल से निकल चुकी थी। अगर वो मेरी मोहब्बत होती तो कुछ भी करके मैं इसे हासिल कर चुका होता। दाऊद बख्श मेरी ज़िंदगी किसी इसके अहमियत का हामिल नहीं है। मेरी मोहब्बत शिफा बख्श है जिसके बगैर ना तो मैं जी सकता हूँ और ना ही इसे कुछ जुदा कर सकता हूँ। वो बहुत बेज़र और मासूम लड़की है। अगर इसने एक तवाइफ की कोख से जन्म लिया जिसमें इसकी कोई गलती नहीं है। असल गुनाहगार दाऊद बख्श है। जो अब आप लोग दाऊद बख्श को कबूल कर सकते हैं तो फिर शिफा को क्यों नहीं? वो लड़की नफरत के काबिल बिल्कुल भी नहीं है। मेरी ज़िंदगी के लिए बहुत अहम है। मैं चाहता हूँ आप लोग इसे वही इज़्ज़त और वही मोहब्बत दें जो शमास बख्श की बीवी डिज़र्व करती है। और रही बात गद्दी की तो वो मुझसे छीनी नहीं गई। मैं अपने हाथों से दाऊद बख्श को सौंप कर आया हूँ। इसके साथियों के आगे इसकी असलियत खोलना चाहता हूँ कि इस कदर मतलबी इंसान है। जिंदगी के जिन लोगों को साथ मिलाकर इसने ये गद्दी हासिल किया, बहुत जल्द वही लोग वो गद्दी मुझे वापस लौटाएंगे। आप लोग परेशान मत हो। पीर मखतूम बख्श का पोता उन्हें कभी शर्मिंदा नहीं होने देगा।
شماس اس وقت اپنے خاندان کی تمام لوگوں کے بیچ بیٹھا ان سب کو شفا کے حوالے سے اپنی محبت سے آگاہ کر گیا تھا۔ آج جو ہوا تھا، خاندان کے سب لوگ پہلے ہی شفا کی شماس کے نزدیک اہمیت کا اندازہ لگا چکے تھے، اور جس طرح شفا نے وہاں شماس کی طرفداری کی تھی، اور وہ بات ان سب کے دل شفا کی جانب سے صاف کر گئے تھے۔ خجستہ خانم کے لیے ہمیشہ سے اپنے بچوں کی خوشی اہم رہی تھی، اور شماس میں تو ان کی جان بستی تھی، جو اپنے پیرنٹس کی وفات کے بعد پہلی بار انہیں یوں خوش اور مطمئن نظر آیا تھا، اور اب اس لڑکی کو بھی شماس سے دور کر کے اس کی خوشی نہیں چھیننا چاہتی تھی۔ اس لیے بخش خاندان کے ہر فرد نے شماس بخش کی خاطر شفا کو قبول کر لیا تھا۔ نائلہ بیگم بہت زیادہ خوش تھیں، وہ تو پہلے دن سے یہی چاہتی تھیں۔ میرے قاسم اور شماس کے کیے گئے فیصلے ہمیشہ درست ثابت ہوئے ہیں، مجھے آپ کے کسی بھی فیصلے سے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ میں جانتی ہوں ہم سب نے اس بچی کے ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے جس کی حقدار نہیں تھی وہ۔ اس بچی میں پیر مختوم بخش کا خون ہے، وہ اس گھر کی بہو بننے کے لائق ہے کیونکہ اس کی پرورش امامہ سے زیادہ اچھے سے کی گئی ہے۔ خجستہ خانم کی بات شماس کو مطمئن کر گئی تھی۔ وہ جانتا تھا اس کے گھر والے ہمیشہ اس کا ساتھ دیں گے۔ وہ سب اس کے لیے سوگوار تھے کیونکہ گدی سے چھن گئی تھی، مگر شماس اپنی بات سے انہیں پرسکون کر گیا تھا۔ انہیں شماس پر پورا یقین تھا۔ شماس نے فائز اور فخر کا رشتہ طے کر دیا تھا۔ فخر اپنی فیملی میں فائد ایسا شخص تھا جس کی خصلت نہ تو اپنے باپ داؤد بخش جیسی تھی اور نہ ہی اس پر شہناز بیگم کا ہولڈ چلتا تھا۔ اس کی انگلینڈ میں جاب ہو چکی تھی، وہ فائزہ کو وہاں اپنے ساتھ لے جانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ فائزہ بہت زیادہ خوش تھی، جو موجودہ حالات چل رہے تھے اسے یہی لگ رہا تھا کہ اس کا اور فخر کا ساتھ ہمیشہ کے لیے چھوٹ جائے گا، مگر شفا نے اپنا کیا وعدہ پورا کر دکھایا تھا۔ اس نے شماس سے بات کر کے اسے فائزہ اور فخر کی محبت کے بارے میں آگاہ کیا تھا۔ شماس کو فخر سے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ فائزہ کی رضامندی اور محبت کو سن کر اس نے روایتی مردوں کی طرح غیرت کو بیچ میں لائے بغیر اسلام کے شرعی احکام کے مطابق اپنی بہن کو بھی اس کی پسند کے مطابق شادی کرنے کا اختیار دے دیا تھا۔ جویریہ بیگم بھی بہت خوش تھی۔ وہ بہت بڑا مسئلہ اتنی آسانی سے حل ہو چکا تھا۔ وہ دل سے شفا کی مشکور تھی۔ جس لڑکی کو وہ اتنا غلط سمجھی تھی، وہی ان کے حق میں سب سے بہتر نکلی تھی۔ بھابھی، آپ کو بھائی اپنے روم میں بلا رہے ہیں۔ شفا جو مسلسل شماس سے چھپنے کی کوششوں میں تھی، تانیہ کے دیے جانے والے پیغام پر اسے گال دہک اٹھے تھے۔ آج فائزہ اور فخر کی مہندی کا فنکشن تھا، جس کے ساتھ ہی ان دونوں کا نکاح بھی ہونا تھا۔ وہ سب لوگ اب ایک شویلی آ چکے تھے۔ امامہ آگ اگلتی نگاہوں سے شفا کو اس گھر کی بہو کی حیثیت سے ملازمین کو ہر کام کی ہدایت دیتے اور سب گھر والوں میں گھلتے ملتے دیکھ رہی تھی۔ جس جگہ کے خواب اس نے دیکھے تھے وہ اب اس لڑکی کو مل رہی تھی۔ یہ بات امامہ کو ہضم کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ اب شماس کی جانب سے دیا جانے والا پیغام اسے مزید انگاروں پر لوٹنے کا باعث بنا تھا۔ شفا کو کل سے شماس کے ہاتھ نہیں آئی تھی۔ ابھی سب کے سامنے بھیجے گئے اس کے پیغام پر انکار نہیں کر پائی تھی۔ وہ اس وقت یلو اور اورنج کنٹراسٹ کا شرارہ پہنے پھولوں کے زیورات سے سجی سنوری بے پناہ حسین لگ رہی تھی۔ شادی کے بعد وہ آج پہلی بار اس طرح تیار ہوئی تھی۔ نائلہ بیگم نے اسے خاص طور پر اپنی نگرانی میں تیار کروایا تھا۔ شفا نے دونوں ہاتھوں میں کانچ کی چوڑیوں کے ساتھ گجرے پہن رکھے تھے، جبکہ آج لمبے بالوں کو بھی اس وقت پھولوں کی مدد سے چٹیا کی شکل میں مکید کر کے آگے کی جانب ڈال رکھا تھا۔ پیچھے سے گلا تھوڑا ڈیپ ہونے کی وجہ سے اس نے دوپٹے کو اچھی سے پن اپ کر کے خود کو اچھے سے کور کر رکھا تھا۔ سب کی نگاہوں کو خود پر مرکوز دیکھ وہ چہرے پر اٹکیلیاں کرتی، بالوں کی لٹ کو کان کے پیچھے اڑستی وہاں سے اٹھ گئی تھی۔ روم کی جانب بڑھتے اس کا دل بہت بری طرح سے دھڑک رہا تھا، جبکہ چہرے کی حالت بتا رہی تھی جیسے جسم کا سارا خون وہاں سے مٹایا ہو۔ پلکوں کی لرزاہٹ اور ہاتھوں کی کپکپاہٹ اس کے رخ کو مزید سہانا بنا رہی تھی۔ شفا روم کے سامنے جا کر رکی تھی۔ اس کی گھبراہٹ اب کئی گنا بڑھ چکی تھی، دل بری طرح لرز رہا تھا۔ اس سے پہلے وہ نہ جانے مزید کتنی دیر اپنی دھڑکنوں کو نارمل کرنے کی کوشش ایسے ہی کھڑی رہتی۔ دروازہ کھلا تھا اور مقابل نے اس کی کمر میں بازو مائل کرتے اسے اپنی جانب کھینچ لیا تھا۔ شفا اس افتاد کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھی، وہ سیدھی اس کے سینے سے جا ٹکرائی تھی۔ شماس اسے دیوار سے لگاتا اس کے اوپر حاوی ہوا تھا۔ میں کل سے انتظار کر رہا ہوں تمہارا، میرے سامنے کیوں نہیں آ رہی تھی؟ اس کے ہاتھوں کی انگلیوں میں اپنی انگلیاں پھنساتا وہ اس کے دائیں بائیں دیوار کے ساتھ ٹکا گیا تھا۔ کمرے کی خاموش پرسوز فضا میں چوڑیوں کی کنکناہٹ نے عجیب سا ارتعاش پیدا کیا تھا۔ شفا کے وجود سے اڑتی پھولوں کی دل فریب مہک شماس کے مدہوش کر رہی تھی۔ اس کی نگاہیں شفا کے نچلے سوجے ہونٹ سے اٹک کر رہ گئی تھیں۔ وہ شفا نے کچھ بولنا چاہا تھا جب شماس نے اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھتے اسے جھوٹ بولنے سے روک دیا تھا۔ مجھے تڑپانا چاہتی ہو؟ شماس اس کی ٹھوڑی کو اپنی گرفت میں لیتے اس کے نچلے ہونٹ پر انگوٹھا پھیرتے اسے سہلایا تھا۔ اس کی گہری پرتپش نگاہوں اور گرم سانسوں پر شفا کو اپنے وجود سے جان نکلتی محسوس ہوئی تھی۔ اتنی مشکل آج تک اسے کسی کنڈیشن میں پیش نہیں آئی تھی۔ اسے اپنی ساری بہادری خاک ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ وہ بولنا چاہتی تھی مگر اس کی جانب سے الفاظ ادا نہیں ہو پائے تھے۔ جو شخص آپ کے دل کی مسند پر اپنی پوری اجاداری قائم کر چکا تھا، اس کی یہ قربت جان لیوا ہی ثابت ہونی تھی۔ نہیں، میں خود تڑپ رہی ہوں۔ شفا نے اپنی لرزتی پلکوں کو اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا، جب ایک خوفزدہ سا آنسو اس کی پلکوں کو باڑ
توڑتا گالوں پر لڑک آیا تھا۔ تو خود کو سونپ دو مجھے، میں سب بہت سنبھال کر رکھوں گا۔ شماس نے اس کے چہرے پر جھک کر دونوں گالوں پر اپنے ہونٹوں کا شدت بھرا لمس چھوڑتے شفا کی سانسوں کو مزید مشکل میں ڈال دیا تھا۔ مجھے ڈر لگتا ہے، شفا بمشکل بول پائی تھی جب شماس بخش اس کی گلابی لپسٹک سے سجے ہونٹوں کی کپکپاہٹ کو دیکھتا آخرکار خود پر ضبط نہ رکھ پاتے اس کی جانب جھکا تھا۔ اس کی جارحانہ کارروائی کا اندازہ لگاتے شفا نے جلدی سے اس کی کالر کو اپنی گرفت میں دبوچ لیا تھا، مگر تب تک وہ اس کی سانسوں کو اپنی قید میں لے چکا تھا۔ اپنے تمام ڈروں کو میرے حوالے کر دو، اس کی سانسوں کو اپنے اندر انڈھیلتے اس کی کان کی لو پر جھکتا سرگوشیانہ لہجے میں بولا تھا۔ میں آپ سے جدا نہیں ہونا چاہتی، کبھی بھی۔ شفا نے اسے اپنے خدشات بتائے تھے۔ وہ ابھی بھی اس کے گریبان اپنی مٹھیوں میں دبوچے اس کے بہت زیادہ نزدیک کھڑی تھی۔ ایک انجانا سا خوف شفا کے اندر ہلکولے لے رہا تھا، جیسے ان کا یہ ساتھ بہت کم وقت کے لیے لکھا گیا ہو۔ ہم کبھی جدا نہیں ہوں گے شفا، آخر ایسا کیا ہے جو تمہیں ڈسٹرب کر رہا ہے؟ شفا نے اس کا چہرہ اپنے مضبوط ہتھیلی میں لیتے اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو اپنے ہونٹوں سے چھوتے اس کے خوف کے احساس کو ظاہر کرنا چاہا تھا۔ ملک۔ شفا کے ہونٹوں سے وہی نام نکلا تھا جس نے نہ جانے کب سے اس کی راتوں کی نیندیں حرام کر رکھی تھی۔ اس کی بات سنتے شماس بخش دھیرے سے مسکرایا تھا۔